احتجاج کر رہے ہیں، خاص کر جو تاجر ہیں باہر بھی جو ہے وہ میں نے بینک والوں سے بھی پوچھا تو انہوں نے بھی کہا کہ جناب کوئی ٹھیکہ نہیں ہے پارکنگ کا، لیکن یہ ناجائز جو ہے وہ ٹھیکہ لوگوں سے جو ہے وہ پرچی لیتے ہیں۔ بالآخر جو ہے وہ تاجران جو ہے ٹریڈ سینٹر کے تاجر جو ہے سراپا احتجاج ہیں، وہ سراپا احتجاج ہیں اس پرچی معافیا کے خلاف۔ ہے